السلام علیکم ناظرین، پاکستان بمقابلہ بنگلہ دیش پہلا ٹیسٹ میچ جس میں عبداللہ شفیق نے شاندار بیٹنگ کی، پہلی اننگ میں بھی 50 پلس اسکور کیا اور دوسری اننگ میں بھی 50 پلس اسکور کیا اور شاندار جو چھکے لگائے ہیں اور بھارتی میڈیا بھی تعریفیں کرنے لگا۔ آج کی اس ویڈیو میں ہم آپ کو عبداللہ شفیق کی بیٹنگ کے حوالے سے بتاتے ہیں۔ اس سے پہلے اگر آپ نے اس ویڈیو کو لائک نہیں کیا، ویڈیو کو لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئکن کو بھی دبا دیں تاکہ مزید ویڈیوز آپ تک ہر وقت بر وقت پہنچتی رہیں۔ فرینڈس، پاکستان بمقابلہ بنگلہ دیش، عبداللہ شفیق کا پہلا میچ اور ڈیبیو میں ہی انہوں نے جو ہے نیس سینچری اسکور کی، یعنی کہ 50 پلس اسکور کیے پہلی اننگ میں اور دوسری اننگ میں بھی جو ہے 50 پلس اسکور کیے۔ ابھی تک جو ہے 56 رنز بنا چکے ہیں عبداللہ شفیق اور کریز پر موجود ہیں، نو ڈاؤٹ ہیں اور شاندار جو ہے بیٹنگ کر رہے ہیں عبداللہ شفیق، جس کے بعد جو ہے پورا پاکستان اور پاکستانی میڈیا، بھارتی لوگ بھی جو ہے عبداللہ شفیق کی تعریفیں کر رہے ہیں۔ کیسے لگی آپ کو بیٹنگ؟ آپ نے کامنٹس میں لازمی سے بتانا ہے۔